سماچار کا اور رکشا نیوز چینل مانو نہاد یار رکشا نیوز چینل میں ہر مسئلہ و مسائل تب بالا اوقام سارا کام انچو گوزو کے الیکشن آ کے گرلز کالج آ ہو سکتا ہے ایک پولنگ بوتھ یا ہمار راو رابن دانا ایف سی آ بند کو کے خطرے ہمار راو رابن تھنیختی بندن یہ زاگانی من آتنگ ہم کالج آ کے امن کالج سر مدن رکاوٹ اور مخلوق ہے خاص کر مخلوق ہے جوجان مخلوق ہے راؤ رابند شمیر ایریا شمی در روند آو راورم باس تکلیف ہم مخلوق روگ و آئے گا گرلز اسکول زاگ پرنسپل کیا کائن تو روند ادنا آواں ایک مدن رکاوٹ جوڑ کرتا باعد ہمیشہ ہمارا رکاوٹ دور کرنا زاگا نے پوچھا ہمیشہ کمانڈنٹ ایف سی اور ڈپٹی کمشنر کمشنر صاحبہ یا شعیب جان نوشروانی را کیا منسٹر شاہی اپیل کرتگش کہ اشرا باعد راو رابندہ میں پچ کرن تاکہ میں پجوانی برو امبیاں میں گاڑی پجوانی برو بیت نمن عوان جس تک آئے بارہ چھ اوشم میں نو منتخب آجی میر شعیب جان نوشروانی صاحب اور رکشا ڈویژن کے کمشنر اور ہمارے جو ڈی سی ڈپٹی کمشنر خاران اور جو ایف سی کرنل ہے ان سے اپیل کرتی ہوں کہ ہمارے جو عالیہ الیکشن کے بعد ہمارے اس روڈ کو جو ہے بند کیا گیا تھا سیکیورٹی کے سلسلے میں اور تحال یہ روڈ جو ہے بند ہے جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ سمیت عام شہری عام سٹیزن کو بھی جو ہے بہت سے خطرہ ہے مطلب ان کو جو ہے بہت سے مصیبت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور اگر میں بات کروں باقی جو ہمارے ایریا ہوتے ہیں جو کہ اس روڈ کی بندش کی وجہ سے اسٹوڈنٹ سمیت عام شہری کو شدید مشکلات کا سامنا ہے جو ہمارے کمانڈنٹ ایف سی ہے ہمارے جو رکشا ڈویژن کے کمشنر ہے اور ڈی سی آف خاران ہے ان سے جو میں اپیل کرتی ہوں کہ ہمارے اس روڈ کو جو اوپن کروائے تاکہ لوگوں کو جو آنے جانے میں کوئی دشواری ہو کہ راستہ بند نا الیکشن ٹائم میں راستہ بند کچھ تو پتہ پا چکن لیکن الیکشن دو سے ماہ گستا لیکن یہ راستہ تین کی پچنا بند ہے یہ کالج پوچھتے ہم رابند بند ہیں کالج پوچھتے نزدیک کن جن کن کے سن لیکن شمی رابند وجہ آتا نہ کن میں پریکٹیکل چارا گیا میں پریکٹیکل چنک چنکا نمبر ہے لیکن شمی رابند رکاوٹ وجہ جنک نیا گیا یہ نمبر شاید مس بیا گیا اگر یہ رابند بس پوتے ہیں آم کھاتم پریکٹیکل اٹینڈ سے کرتا یہ رابند وار بند کن آج کے ہم رابند بند ہیں بس سیدھے کہ کالج دہما رابند بند ہیں بس سیدھے کہتے بس آئے گی تو بعض رکاوٹ بھی تم وشتی چنک چنک چھ وقت بس وہ ٹو نہیں ٹن کرتا نہ کنتے شی وجہ بعض جو جان داغن آتا نہ کن شمی رابند وجہ رابند بند ایسا کجا کائن تھے چنک اسٹوڈنٹ گیس نزدیک لیکن رابند بند ہیں آتا نہ کن تھے وہ اما ڈی سی ہے شمی شعیب جان ایم اپیل کن کہ رابند ہم پچ کن بعض اسٹوڈنٹ آت نہ کن گئے کلاس اٹینڈ کرتا نہ کن پریکٹیکل نم پیپر بین تین گڑ چون بھی آئین تو یہ رابند بند رابندن اور چیک اچیو کنن زوت کنن رابندن پچ کنن تے انا بوتا کے سے مائی گستا لیڈر نا لیڈر گپ جتا کن نا ڈی ایم او گپ جتا کن نا ڈی سی گپ جتا کن ہر چھ مکان مرا سوال کو جے کن کینٹین کے بارے میں گپ پچ کینٹین نہ کشا ہم ٹیچر کے بارے میں گپ کے مشو ٹیچر تا نہ ہا دے ٹیچر تا نہ ہا نہ دے مرابند بارے گپ رابند چھ نہ کن بس کے میں بس برو گوکی جو جان رابند اے امی وڑے اچھی آلی جن کن انچ عزت دشم گپان سے نہ جڑ ہر ہر کس کے مر سوج کے پلاش میں وجہ گوشہ میں وجہ گوشہ اما کی وجہ گوشہ پتہ گار بچ ہوا دیے نہ کن ڈی سی شعیب جان کمشنر ڈی ایم او شام معافی لیکن کہ میرا آیا پچ کنا یہ بس انچ چھوٹا بھی اما بھی چپی بھی اش کا ایف سی اسکول زاگ قائم پوائنا اوشتا مچ رش کاش بس ایران میں چھوٹ بسی ان کے وقت تو بادش میں روڑا صفا کن بل تو راہ بند کن خارانی انچ نام بادی خارانی کی قربانی تو لیکن پھر بھی خارانی یک کی گپی نہ ضروری مسئلہ پیدا ہے کن کہ اما اسٹوڈنٹ ہیں تم عوام ہیں تم روان کائن تھی ٹریفک ابھی تم راہ بند بین تم امر جاگر نے روا گوایا گئے میں بس ہمیں اور تکلیف ہیں ہمیں بس ہے اچھ راہ نے اس تی راہ بند کرتے آٹھی میں گشتے الیکشن خاطر دو ماہ گستا نہ میں روڈ جوڑا بھی بند راہ میں اسے واری رائے بند کنا واری آئے رہا واری شر پچے کنا واری آئے رہا یہ جو آنے والی نہیں شا آجی شعیب جان شا ڈی سی ہے شا کرنل ہم مچوں گزارش ہے کنا تھیں کہ ہمیں راہ ان پچ کنا پما آسانی بھی بیت پما بعض مشکل ہیں تو میں اسٹوڈنٹ ہیں روزانہ ذلیل ہوں تا میں جنکانی میں زاگانی گپانا کیا وان دے میں چھ چھ رکاوٹ تان آوان شمی شعیب نوشروانی اپیل کو شا کمانڈنٹ شا کمشنر شا ڈپٹی کمشنر کہ بیا بچارت کالج آلا کالج راو رابند بچارت کہ چون رکاوٹ تان ڈریور چون تکلیف بیاں شی روا کو آئے گا الیکشن بوتھ سہ چار ماہ تے گستا لیکن افسوس ہیں یہ دور کرنا نہ بائے گائیں کمیونٹی میں آواریا آج آ رہے پر موقع دیت گرلز کالج خاران